अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू डिन स्टोरीज चैनल। कहानी शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाकर तमाम वीडियो नोटिफिकेशंस ऑन कर लें। मैं अभी तक ये फैसला नहीं कर पाया था कि इस किताब को लेकर मैंने अच्छा किया है या बुरा। अब तक 5 कहानियां मेरे सामने आ चुकी थी। इन 5 किरदारों को सुनने के बाद न जाने क्यों दिल ही दिल में मैं अपना मुहासबा कर रहा था। इन किरदारों ने मुझे अपने गिरेबान में झांकने पर मजबूर कर दिया। ये मुहासबा मेरे लिए बेचैनी का सबब बन रहा था। एक बार फिर किताब मेरे हाथ में थी। 6ठी कहानी का उन्वान पीर साहब था। मैंने कहानी शुरू की। मेरा नाम सैयद हबीबुल्ला शाह है। एक भारी भरकम आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। मैंने गर्दन उठाकर सामने देखा। सफ़ेद शलवार कमीज, सर पर पगड़ी और चेहरे पर लंबी दाढ़ी के साथ वो शख्स सामने बैठा था। उसके लहजे और चेहरे से रौब झलक रहा था। मैं सैयद घराने में पैदा हुआ। शुरू से ही मेरे जहन में एक बात बैठ गई कि मेरे ख़ानदान के अलावा तमाम लोग कमी हैं, क्योंकि माहौल ही ऐसा था। बचपन से ही मैं अपने वालिद के मुरीदैन की जी हजूरी देखता आया था। छोटे बड़े बुजुर्ग औरतें सभी हाथ बांधे खड़े होते। बाज़ औक़ात वालिद साहब मुझे मुखातिब करके कहते, हबीब पुत्र तू अन्ना दा सरदार है त्या तेरे कम्मी ने। सो मैंने भी अपने जहन में ये बात बिठा ली। रवायात के मुताबिक बाबा जान की फौतगी के बाद पीरी की पग मेरे सर आ गई। मैं अक्सर सोचता कि कैसे बेवकूफ़ लोग हैं जो मुझे अपना पीर मानते हैं, लेकिन जाहिर है उनकी बेवकूफ़ी ही मेरी रोज़ी रोटी और हुक्मरानी का जरिया थी। बाबा जान से थोड़े बहुत तावीज़ गंडे सीख लिए थे, इसलिए कारोबार चल पड़ा। सुबह सुबह मैं अपने हुजरे में बैठ जाता। शाम को जब वापस घर पहुंचता तो साजो सामान से लदा होता। पैसे, दाने, चावल, शहद, दूध, माल मवेशी, गर्ज दुनिया की हर चीज़ मुरीदैन मेरे कदमों में डाल जाते। किसी को शिफा मिलती या ना मिलती, किसी का काम होता या ना होता, मेरा धंधा आराम से चल रहा था। वो खामोश हो गया। उसकी बात सुनकर मैं सोचने लगा कि कैसे बेअक्ल लोग होते हैं जो सिर्फ ज़ात बरादरी की बिना पर किसी को सर पर बिठा लेते हैं। मैं खुद अगरचे सैयद था, मगर बचपन से ही मैं इस ज़ात पात के चक्कर से आज़ाद था और मुझे सख्त चिढ़ होती इन लोगों से जो मेरे आगे झुक झुक जाते। एक दिन किसी दूर परे के इलाके से मेरे मुरीदैन आए। उनके साथ उनकी एक बेटी थी। वो इंतहाई खूबसूरत थी। उसे देखते ही मेरे होश उड़ गए। उसके खानदान वालों को लगता था कि इस लड़की, जिसका नाम ज़ैनब था, पर जिन्नात है। मेरी नीयत में खोट तो पहले से ही था। सो शैतानी दिमाग ने एक तरकीब सूझी। मैं उनके सामने मुंह ही मुंह में कुछ बुड़बुड़ाया और फिर ज़ैनब के वालिद को मुखातिब किया। देख अल्लाह यार, बेटी पर साया इंतहाई खतरनाक है। कम से कम 15 दिन लगातार अमल करना पड़ेगा इस पर, वरना इसकी जान चली जाएगी। अल्लाह यार कुछ परेशान हुआ। पीर साहब अपनी फसलें पड़ी हैं, माल मवेशी भी हैं, इतने दिन तो नहीं रुक सकते। मैं इसे इसी जवाब की तवक्को कर रहा था। फौरन बोला, धी रानी को फिर मेरे जनान खाने छोड़ जा, ठीक 15 दिन बाद आके ले जाना, अल्लाह खैर करेगा। ये सुनते ही अल्लाह यार के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ी। मौला आपको सलामत रखे पीर साहब। सैयद के घर में रहेगी, उसकी नौकरी करेगी, इससे बढ़ के क्या चाहिए। उसने मेरा हाथ अपनी आंखों से लगाते हुए कहा। फिर अल्लाह यार अपनी बीवी को लेकर चला गया। ज़ैनब को ना चाहते हुए भी ज़बरदस्ती जनान खाने भेज दिया गया। जैसे ही शाम ढली मैं घर पहुंच गया। थोड़ी देर आराम करने और खाना खाने के बाद मैंने अपने राजदार मुलाजिम बख्शू को बुलाया। बख्शू जा उस नई कुड़ी नू लेके आ। बख्शू हुक्म की तामील करने फौरन जनान खाने पहुंच गया। जब वापस आया तो ज़ैनब उसके साथ थी, अच्छी तरह चादर में लिपटी, शर्माती और सहमी हुई। उसे देखते ही मेरे अंदर की शैतानियत जाग उठी। बख्शू उसे कमरे में छोड़कर पलट चुका था। आ लड़की, इधर मेरे सामने बैठ जा, कुछ अमल करना है। वो डरी सहमी मेरे सामने आके बैठ गई। घबरा ना, तुझे कुछ नहीं होगा, मैं तेरे ऊपर से साया ख़त्म कर दूंगा। वो मेरी नज़रों का जाविया समझकर मज़ीद सटपटा गई। चादर जो पहले से ही ठीक थी उसे मज़ीद जोड़ने लग गई। मैंने अपना हाथ उसके सर पर रखा और कुछ पढ़ने की एक्टिंग करने लगा। वो बेहद डरी बैठी थी। पढ़ते पढ़ते मैंने जूं ही अपना हाथ उसके शाने पर रखा, वो एकदम से मेरा हाथ झटक कर पीछे की जानिब उछली। मैंने गुस्से से उसे देखा। क्या कर रही है लड़की, इधर आ जा सामने मेरे। वो अपनी जगह से ना हिली, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता पीछे की जानिब जाने लगी। मुझे शक पड़ गया कि ये भागना चाहती है। मैं ये मौका हाथ से गंवाना नहीं चाहता था, इसलिए फौरन उसकी तरफ भागा। मुझे अपनी तरफ आता देख वो एकदम पलटी और कमरे से बाहर भागी। उसी भागम भाग में मेरा पाँव कुर्सी से टकराया और मैं नीचे गिर गया। तब तक वो घर की दहलीज पार कर चुकी थी। बख्शू न जाने कहाँ मर गया था।
میں گلا پھاڑ پھاڑ کر اسے بلانے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ ہانپتا ہوا گھر کے پچھلے حصے سے نمودار ہوا۔ کہاں مر گیا تھا بدذات؟ لڑکی بھاگ گئی ہے، 2-3 بندے لے اور اسے پکڑ کر لا، اگر اس کے بغیر آیا تو تیری بوٹی بوٹی کر دوں گا۔ بخشو اس بات میں سر ہلاتا ہوا باہر کی جانب دوڑا۔ میں بے چینی سے صحن میں ٹہلنے لگا۔ وقت گزرتا گیا لیکن کوئی خبر نہ آئی۔ ٹھیک 2 گھنٹے بعد بخشو حواس باختہ میرے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس کی حالت بہت خراب تھی۔ کیا ہوا؟ لڑکی کہاں ہے؟ میں نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ مالک وہ اس لڑکی آگے بھی بک کیا ہوا ہے؟ میں اس پر چلایا۔ مالک لڑکی نے دریا میں چھلانگ لگا دی ہے، وہ جلدی سے بولا۔ میرا ہاتھ فضا میں بلند ہوا اور ایک سرخ چھاپ اس کے چہرے پر چھوڑ گیا۔ ہڈ حرام، ایک لڑکی نہیں سنبھالی گئی؟ جا تیراک بلوا اور اس کو زندہ یا مردہ ڈھونڈ کے لا۔ دوسرے دن زینب کی لاش مل گئی۔ اس کے گھر والوں کو اطلاع کی گئی۔ اپنے خاص بندوں کے ذریعے لوگوں میں یہ بات پھیلا دی کہ اس کو جنات وہاں لے گئے۔ زینب کے ماں باپ نے بھی اس بات پر یقین کر لیا۔ وہ پھر خاموش ہو گیا۔ میرا خون کھولنے لگا۔ لوگوں کی جہالت اور پیر کی مکاری پر مجھے شدید غصہ آ رہا تھا۔ یوں زینب کے ماں باپ روتے دھوتے اپنی اکلوتی بچی کو وہیں دفنا کر چل دیے۔ میں مطمئن تھا کہ سارا معاملہ خوش اسلوبی سے انجام کو پہنچا۔ اس دن میں جلد ہی گھر واپس آ گیا، کھانا وغیرہ کھا کر سو گیا۔ رات کے تقریباً 12-1 بجے میرے کمرے کا دروازہ بجا۔ میں نے حیران پریشان دروازہ کھولا تو سامنے بخشو کھڑا تھا۔ مالک، معافی چاہتا ہوں، آرام میں خلل ڈالا، لیکن ایمرجنسی ہے، آپ کو ساتھ چلنا ہوگا۔ بخشو نے ہاتھ جوڑ کر کہا۔ کیا آفت آ گئی اس وقت حرام خور؟ میں نے جھلا کر کہا۔ مالک، آپ بس ساتھ چلو، نہ گئے تو نقصان ہو جائے گا۔ میں کافی پریشان ہو گیا۔ بخشو کو گالیاں بکتے اس کے ساتھ چل پڑا۔ وہ مجھے مختلف پگ ڈنڈیوں سے گزارتا ہوا دریا کے نزدیک جا پہنچا۔ ہمارے درمیان کچھ فٹ کا فاصلہ تھا۔ اندھیرے کے باعث مجھے بخشو کا بس ہیولا ہی نظر آ رہا تھا۔ وہ دریا کنارے جا کر شاید رک گیا تھا۔ میں پیچھے سے چلایا، بول، کیا موت پڑ گئی ہے رات کے اس پہر؟ اس نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا، میرے قدم وہیں رک گئے۔ میں آگے بڑھ سکتا تھا، نہ ہی پیچھے ہٹ سکتا تھا۔ وہ بخشو نہیں، زینب تھی۔ تو؟ ہاں میں، کیوں؟ حیران ہو گئے نا؟ اس نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ میرے ہوش اڑ چکے تھے۔ کل ہی تو میں اسے دفنا کے آیا تھا۔ پیر صاحب، ذرا پیچھے تو دیکھیں کتنے لوگ آپ کو ملنے آئے ہیں۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پیچھے دیکھا۔ میرے پسینے چھوٹنے لگے۔ وہ لوگ نہیں، درخت تھے۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ کئی درخت میری طرف بڑھ رہے تھے۔ میں بغیر مڑے الٹے قدموں پیچھے کی طرف چلا، مگر کسی چیز سے ٹکرا کر نیچے گرا۔ زینب خاموش کھڑی میری طرف دیکھ رہی تھی۔ درخت جو مجھے چلتے نظر آ رہے تھے اب رک چکے تھے۔ میں وہیں زمین پر بیٹھا رہا۔ پیر صاحب، ذرا سامنے تو دیکھیے۔ میں نے فوراً سر اٹھایا۔ سامنے کا منظر دیکھ میں اچھل کے اس طرف دوڑا۔ 2 عجیب و غریب بندے میری بیٹی کو پکڑے ہوئے تھے۔ ان کے سیاہ چہرے، آنکھیں سرخ اور بھاری بھرکم جسم تھے۔ کون ہو تم؟ چھوڑ دو میری بیٹی کو، چھوڑو اسے۔ میں جیسے ہی ان کے نزدیک پہنچا، سارا منظر غائب ہو گیا۔ کیوں پیر صاحب؟ اپنی بیٹی کے لیے معیار کچھ اور، دوسروں کی بیٹی کے لیے کچھ اور، ایسا کیوں؟ اس کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ میرا سر جھکا رہا۔ اچانک 4 طرف سے مجھ پر پتھروں کی بارش ہونے لگی۔ میں جس طرف بھی بھاگتا وہیں سے پتھر آنا شروع ہو جاتے، یہاں تک کہ میرا پورا جسم خون میں نہا چکا تھا۔ تب جا کے پتھر برسنا بند ہو گئے۔ میں نڈھال رحم طلب نگاہوں سے زینب کی طرف دیکھنے لگا۔ پیر صاحب، ایک بات تو بتائیں، سید کہلوانے کے باوجود میرے نام سے بھی شرم نہ آئی آپ کو؟ اس نے حقارت سے پوچھا۔ میرے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ میں نے جو ہی معافی مانگنے کا ارادہ کیا، مجھے لگا جیسے کسی رسی سے میرے پاؤں جکڑ دیے گئے ہوں۔ میں نے نیچے دیکھا تو میرے حواس ہوا ہونے لگے۔ کسی درخت کی جڑیں خود بخود میرے دونوں پاؤں سے لپٹی جاتی تھی۔ اچانک مجھے دھچکا لگا اور منہ کے بل زمین پر آ رہا۔ وہ جڑیں مجھے اس کھردری زمین پر گھسیٹنے لگی۔ یہ سلسلہ کچھ دیر چلنے کے بعد رک گیا۔ میں ہانپ رہا تھا، ہمت جواب دے چکی تھی۔ تبھی میں نے خاصی چوڑی جڑ کو تیزی سے اپنی طرف بڑھتے دیکھا۔ اس سے پہلے کہ میں سنبھلتا، اس جڑ کے کچھ حصے میری دونوں آنکھوں میں پیوست ہو گئے۔ درد کی شدت سے میں چیخنے لگا، جبکہ زینب کہے لگا رہی تھی۔ اب اس جڑ کو میں اپنی گردن کے گرد لپٹتا ہوا محسوس کرنے لگا۔ تبھی مجھے اپنے جسم میں تناؤ محسوس ہوا، جیسے گردن والی جڑ مجھے اپنی طرف، جبکہ پاؤں والی اپنی طرف کھینچنا چاہ رہی ہو۔ یہ تناؤ بڑھنے لگا، میری ہڈیاں چٹکنے لگی۔ میری چیخوں نے آسمان سر پر اٹھا لیا تھا،
لیکن ان سے بھی بلند زینب کے کہے تھے۔ میری گردن لمبی ہوتی جا رہی تھی اور پھر اس کی گردن باقاعدہ چہرے سے اکھڑ کر نیچے لڑک گئی۔ اس کا خون میں ڈوبا جسم نیچے جا گرا۔ یہ منظر خود میرے لیے کافی ہولناک تھا۔ میں پیچھے کی طرف اچھلا۔ پہلی 6 کہانیاں ختم ہو چکی تھی۔ آخری باب میرے سامنے کھلا پڑا تھا، مگر نہ جانے کیوں نیچے دیکھنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔